تیار ہو جائے لہر کے قیدے سبحان اللہ پڑھ رہا ہوں میرے بھائی ساتھ بابی پڑھ رہا ہوں کہ عشق مصطفیٰ کیا مناسبت آپ نہیں بولیں گے آپ نہیں بولیں گے آپ کے باپ بولیں گے پیش کر رہا ہوں محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ عشق مصطفیٰ تاریخ میں یہ لکھا جائے کہ الحمدللہ جو زبان والے تھے وہ تو بولتے ہی تھے جو گونگے تھے وہ بھی بولنے لگے آئیے غلام مصطفیٰ کا امتحان لیتے ہوئے مطلع عاشقان مصطفیٰ کے نظر پر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ عشق مصطفیٰ عشق مصطفیٰ عشق مصطفیٰ یاد میں تمام سینوں میں اگر بس گئی ہو تو ایک بار مچل کے کہہ دے سبحان اللہ مدینے کی یاد میرے سینے میں بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں بس گئی اللہ شان و آباد رکھے ملاحظہ فرمائے بس گئی مدینے کی یاد میرے سینے میں اے ہوا اڑا لے چل مجھ کو بھی مدینے میں اب بہت ہی حسین شعر حسین مجمع کی جانب کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ جس طرف گزر جائے اللہ اللہ قربان جائیے اس شعر پہ کہ جس طرف گزر جائے راستہ محبوب تھے جس طرف گزر جائے راستہ محبوب تھے جس طرف گزر جائے راستہ محبوب تھے جس طرف گزر جائے جس طرف گزر جائے
آپ کی خوشبو آپ کے پسینے میں ہے کمال کی خوشبو آپ کے پسینے میں